یونین کونسل ڈیرے کے نواحی علاقہ ویلج کونسل بن میر آباد میں پاکستان پیپل پارٹی کا شمولیتی پروگرام منعقد کیا گیا. شمولیتی پروگرام میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی کارکن انجینئر معراج خان اور جمعیت علماء اسلام کے بانی کارکن مولانا عبدالسلام اپنے خاندان اور سینکڑوں ساتھیوں سمیت پاکستان پیپل پارٹی کے قافلے میں شامل ہو گئے. شمولیتی تقریب سے پاکستان پیپل پارٹی کے ضلعی صدر اور سابق ممبر صوبائی اسمبلی انجینئر حمید اقبال، ضلعی انفارمیشن سیکرٹری محمد عالم خان، فضل محبود گجر، انجینئر معراج خان، سرتاج خان اور دیگر ضلعی رہنماؤں نے خطاب کیا. شمولیتی تقریب میں سینکڑوں کی تعداد میں جی ایل او نے شرکت کی. منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انجینئر حمید اقبال کا کہنا تھا، شنگلہ میں پاکستان پیپل پارٹی میں شمولیتوں کا نہ رکنے والا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. لوگ نام نہاد تبدیلی کے دعویدار اور شنگلہ پر 20 سالہ برسر اقتدار ٹولے سے دل برداشتہ ہو چکے ہیں. پاکستان پیپل پارٹی حقیقی معنوں میں جمہوری جماعت ہے جو سیور بردستی پر یقین رکھتی ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپل پارٹی نے جمہوریت اور آئین کی بقا کے لیے لازوال قربانیوں کی داستان رقم کی ہے. پاکستان پیپل پارٹی نے اپنے دور اقتدار میں شنگلہ میں ریکارڈ ترقی کام کیے ہیں. انشاءاللہ آنے والا دور بھی پاکستان پیپل پارٹی کا ہوگا اور عام انتخابات میں باری مینڈیٹ کے ساتھ کامیابی حاصل کریں گے. شمولیتی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انجینئر معراج کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف کے ساتھ 20 سالہ طویل رفاقت رہی. عمران خان کے قافلے کا سپاہی تھا اور تحریک انصاف کے بانی کارکن تھا. مقامی نام نہاد رہنماؤں کے رویے اور کالے کرتوتوں سے مایوس ہو کر پیپل پارٹی کے قافلے میں شمولیت اختیار کی. تحریک انصاف میں کارکن کی نہ کوئی حیثیت ہے اور نہ کوئی عزت بچی ہے. پاکستان پیپل پارٹی شہیدوں کی وارث جماعت ہے جس کی بنیادوں میں شہیدوں کا لہو شامل ہے. انشاءاللہ مستقبل کے لیے اپنے ساتھی اور خاندان سمیت شہید ذوالفقار علی بھٹو کے فلسفے اور شہیدوں کے پرچم تلے اپنا سیاسی سفر جاری رکھیں گے. تقریب کے اختتام پر صوبائی صدر پاکستان پیپل پارٹی انجینئر حمید اقبال اور دیگر رہنماؤں نے پارٹی میں نئے شامل ہونے والوں کو پارٹی ٹوپیاں پہنائی اور انجینئر معراج کی رہائش گاہ پر پرچم کشائی بھی لہرایا گیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ نور محمد بن ضلع شنگلہ.